جو شخص فجر کی نماز پڑھنے کے بعد تشہد کی حالت میں بیٹھے بیٹھے 10 دفعہ پڑھ لے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ له الملک وله الحمد بیدہ الخیر یحیی ویمیت وهو علی کل شیء قدیر. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی ہر بری چیز سے، ہر شیطانی وار سے اسے بچا لے گا اگر وہ فجر کے وقت پڑھ لے تو شام تک، اور اگر وہ مغرب کے بعد پڑھ لے تو صبح.